امروز هم با معرفی یکی دیگر از فیلم‌های برتر سینمای جهان با شما عزیزان هستیم. با من همراه باشید. Agenda. Shoot. Lord. Vadi dhairyam cheekatlani cheenche mandu tenda. Shoot. Lord. వాడు కనపడితే సముద్రాలు తడబడతాయి, నిలబడితే సామ్రాజ్యాలు సాగిలపడతాయి. వాడు భూతల్లి చనుబాలు తాగిన మన్య ముత్తుబిడ్డ. ైనా బందూకైనా వానికి వాంఛనైతది. Come on, Ram Bhim.
گزینه یه سابسکرایب رو بزنین. کماٹھی پورا رضیا بھائی کا تھا. ٹھان لیا گنگو نے. منہ کھولو اور تھوڑا کھولو اور تھوڑا. اب پورا کا پورا چائنا منہ میں گھس آئے گا کیا؟ बच्चों को इनको शिक्षा का हक दिलाकर ही रहूंगी और समाज में इंसान की तरह जीने का हक मैं लेकर ही रहूंगी. میں لاؤں گا میرا فنڈا ڈانڈی نہیں ہے میرا فنڈا ڈنڈا ہے. جس دن ہمارا دیش ہر قسم کے بھرشٹاچار سے آزاد ہوگا یہ آزاد اس دن آزادی منائے گا. اس کروکشیتر میں جو کرانتی آپ لانا چاہتے تھے گاندھی جی کی ہمیشہ جے ہو. لیکن بھگت سنگھ میرا بندہ ہے. میری ممتا میں ہوں. جس دیش کی بھیا گنگا ہے وہاں خون بھی ترنگا ہے. تم آپس میں لڑو گے تو دشمن ہمیشہ جیتے گا. دنیا ایک کروکشیتر کا میدان ہے جہاں ہر موڑ پہ دنیا تم دونوں بھائیوں کو لڑوانے کی کوشش کرے گی. تن من تھن سے بڑھ کر جنگ گن من. تم کچھ الگ ہی ہو جانا میرے نہ عشق ہو گیا. یہ تھا تھا تھی دماغ بدل گیا میرا وہ تو دھوکھا دیتا ہے مینو. کب بتانے والا تھا بھائی تم؟ کیا بتانے والا تھا فرینڈ فرینڈ ہے. آؤٹ باہر نکل جائے یہاں سے. میرا ایسے کیسے بھی سیکس ہوا پتا بھی نہیں. دنیا بالکل وکری ہے. دل ایک ہونے چاہیے. دنیا اپنے آپ ایک ہو جاتی ہے. بیاہ کر لے مانوی کے ساتھ. وہ لیون میں رہ لے. سیکس صحیح تھا یار نارمل سے بھی. کیا کہاں سے آپ نے؟ پہن کے کہاں جب پاگل ہے تو جہاں سے سب کرتے ہیں وہاں سے کیا میں نے. چلے ورجن ہی مرو گے تم. ٹبر میرے پیچھے پہ آیا تیرے نال بیاہ کرانا تیرے نال بیاہ کرانا تو ایک بار منع کر دے سیاپا ختم. پر میں نے تمہیں ریجیکٹ نہیں کیا. تم نے مجھے ریجیکٹ کیا. ساری دنیا